मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इतनी तीरंदाजी हुई और इतना खतरा हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में पहली मर्तबा 4 नमाजें एक साथ कज़ा हुई हैं, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। समझते हो कि नहीं समझते? क्यों? पढ़ ही नहीं सकते थे ना, कोई जगह ही नहीं मिल रही थी जहां खड़े होकर नमाज पढ़े, दुश्मन न आए, तो जान बचाना पहले फर्ज है। और अल्लाह ने मैदान जंग में नमाज पढ़ने का तरीका भी नाजिल नहीं किया था, बाद में तो अल्लाह ने नाजिल कर दिया और बता दिया कि जंग में भी नमाज कज़ा करने की इजाज़त नहीं। लेकिन इसमें भी हिकमत थी कि ताकि पता तो चले कि जब 4 नमाजें कज़ा होंगी तो पढ़ी कैसे जाएंगी। तो नबी ने उन चारों को पढ़ा। कैसे पढ़ा? जो पहले कज़ा हुई थी वो पहले, फिर असर, फिर मगरिब, फिर इशा। इसी वजह से इमाम अहमद इब्न हम्बल और इमाम अबू हनीफा, इस हदीस की रोशनी में दोनों इमामों का कौल है कि अगर कोई साहिब तरतीब है, नमाजें तरतीब से पढ़ता आ रहा है, तो अगर एक नमाज कज़ा हो जाएगी तो जब तक वो पढ़ेगा नहीं अगली होगी नहीं उसकी। इसी हदीस की बेस पर। और इसी हदीस से ये भी पता चला, चारों अइम्मा का इत्तिफाक है कि नमाजें जितनी भी ज़्यादा कज़ा हो जाएं, जब तक कज़ा पढ़ोगे नहीं सिर्फ तौबा से मुआफ़ नहीं होंगी। ये जो हमारे अहले हदीस हज़रात कहते हैं कि जब इतनी सारी नमाजें ज़िम्मे में कज़ा हो गई तो सिर्फ तौबा से माफ़ हो जाती हैं, हम जब कहते हैं कि भाई क्या दलील है, तो ये उल्टा हमसे हदीस पूछ रहे होते हैं कि आपके पास कौन सी हदीस है कि क़ज़ाए उम्री पढ़ना फ़र्ज़ है। वो भाई दावा आप कर रहे हो कि इतनी नमाजें हो जाएं तो बग़ैर पढ़े माफ़ होती, तो हदीस आपके ज़िम्मे है, उल्टा हमसे हदीस मांग रहे हो। जब हम हदीस दिखाते हैं कि ये तो 4 कज़ा हुई थी तो पढ़ी है ना पहले, तो 4000 का भी यही हुक्म है, तो कहते नहीं 4000 पे कोई हदीस दिखाओ। याद रखो, जो दावा करता है दलील उसके जिम्मे। मैं कहता हूँ इसने मेरे 50 रुपए खाए हैं, अदालत कहती है दलील पेश करो, मैं 2 गवाह लेकर आता हूँ, इसने 50 रुपए खाए हैं वापस नहीं किए, अदालत मेरे हक में फैसला करती है। फिर मैं अगले दिन अदालत के पास गया, मैंने कहा इसने 50 करोड़ रुपए खाए हैं, अदालत कहती है अब इससे गवाह लिए जाएंगे, ये दलील देगा कि 50 करोड़ रुपए इसने नहीं खाए। मैं कहूँगा जज साहब, कानून की किताब में लिखा हुआ है जो किसी के 50 रुपए खाए, तो जो दावा करेगा ना कि इसने खाए हैं वो दलील देगा। तो अदालत कहे तो 50 रुपए के बारे में लिखा है, 50 करोड़ के बारे में थोड़ी लिखा है। सही है ना जज साहब? वो सुप्रीम कोर्ट ने 50 रुपए के बारे में फैसला किया था कि जो 50 का दावा करेगा दलील उसके जिम्मे होगी। हाई कोर्ट का जज कह रहे सुप्रीम कोर्ट का फैसला 50 के बारे में था, 50 करोड़ के बारे में नहीं था। आपने दावा किया इसने 50 करोड़ खाए हैं, तो ये कहेगा कि मैंने नहीं खाए और इस पे दलील लेकर आएगा कि मैंने नहीं खाए। अबे भाई, कॉमन सेंस की बात है, जो नहीं खाए वो दलील नहीं देता, दलील वो देता है जो खाने का दावा कर रहा है। हमें इस्लाम में नमाज अगर किसी ने छोड़ दी तो हमें ये तो मिलता है कि क़ज़ा के बगैर वो नमाज सिर्फ तौबा से मुआफ़ नहीं होती, क़ज़ा भी पढ़नी पड़ेगी। बुखारी की हदीस है, फजर की नमाज रह गई, आप नींद का गलबा हुआ, फजर निकल गई, आपने पहले क़ज़ा पढ़ी है, और ये भी हदीस है ग़ज़वे खंदक की। तो इससे पता चलता है नमाज, जब भी कोई मुसलमान हालत इस्लाम में नमाज छोड़ेगा तो क़ज़ा भी उसको पढ़नी पड़ेगी। बाज़ लोग ये कहते हैं कि भाई इसमें हरज बहुत है, 10 साल से आपने नमाजें नहीं पढ़ी, 15 साल से नमाजें नहीं पढ़ी, हरज बहुत है। और कुरान कहता है अल्लाह ने तुम्हारे दीन में हरज नहीं रखा। उसका जवाब यह है कि हरज जब है जब आप उसको 10 साल की नमाजें एक दिन में पढ़ने का हुक्म दे रहे हो। हम कह रहे हैं 10 साल की नमाजें 10 साल में पूरी कर ले भाई, वो तो अपनी तरफ से बनाया हुआ है हरज भी। हम थोड़ी कह रहे हैं 10 साल की नमाज एक दिन में पूरी करे। 10 साल की कितने दिन में करे? वो 10 साल में पूरी कर ले ना, इसमें क्या हरज है? तो जब भी कोई अहले हदीस पूछा करे ना, बोला करें कि क़ज़ाए उम्री की दलील क्या है, उसको बोलो क़ज़ाए उम्री ना पढ़ने की दलील क्या है, कि इतनी सारी नमाजें आपके ज़िम्मे क़ज़ा हो गई, पी गए, तो इसकी क्या दलील है? और हदीस, हालांकि हमारे पास दलील भी है इसकी, हदीस में आता है दईनुल्लाहि अहक्कु अन युक़ज़ा, अल्लाह का कर्ज सबसे ज्यादा इस लायक है कि उसको अदा किया जाए। तो अल्लाह का कर्ज नमाज भी है, ज़कात भी है। ज़कातें 10 साल की ना दो, किसी का कौल नहीं है कि वो साक़ित हो जाती हैं, सबके ज़िम्मे वो देनी पड़ेगी। हज आप पे फ़र्ज हुआ, नहीं किया, वो करना पड़ेगा, जब जब मौका मिलेगा करना पड़ेगा। तो इसी तरह ज़कात है, तो इसी तरह मेरे भाई नमाज तो सबसे अहम तरीन रुकन है। 10 साल नहीं पढ़ी तो पढ़नी पड़ेंगी, अब आपको 10 साल में कंप्लीट करना पड़ेगा उसको।
تو آج کل نئے نئے اسکالرز آ رہے ہیں, ان کو ائمہ اربعہ پہ ترجیح مت دو. بار بار میں ایک جملہ زبان سے دہراتا ہوں, ہم ابو حنیفہ کو نبی پہ ترجیح نہیں دیتے ہرگز کہ نبی کی بات پہ ابو حنیفہ کی بات کو ترجیح دیں. ہم کہتے ہیں قرآن و سنت کا ایک مطلب ابو حنیفہ نے سمجھا ہے اور ایک 15ویں صدی کے اسکالر سمجھ رہے ہیں. جو ابو حنیفہ کی سمجھ ہے وہ ان 15ویں صدی کے مولویوں سے زیادہ سمجھدار تھے. وہ ان کو قرآن و حدیث ان سے زیادہ آتا تھا. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا؟ تو ایک چھوٹی سی مثال میں دے کے بس آگے چلتا ہوں تاکہ ہمارا ٹاپک نہ رہ جائے. تو اب دیکھو مجھے ایک بات بتاؤ, آپ سے میری بات ہوئی, ان سے بحث کر رہے تھے. السلام علیکم جناب, خیریت سے؟ خیریت سے ہیں؟ تو حضرت آگے تشریف لیں, بلکہ آپ تو ممبر پہ آ جائیں. آج ایک میں وہ کسی نے مجھ سے کہا کہ دیکھو جب حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں 2 نمازیں ایک ساتھ پڑھی ہیں تو حضرت گستاخی اور بے ادبی معاف, جزاک اللہ, السلام علیکم, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 نمازیں اکٹھی پڑھی ہیں. جب حدیث میں یہ صراحتاً ہے تو آپ لوگ ابو حنیفہ کے قول کو حدیث پہ ترجیح کیوں دیتے ہو؟ سمجھ میں آ رہی؟ یہ میرا ٹاپک نہیں ہے, چل پڑا ہے تو میں بتا دوں تھوڑا سا. میں نے ان سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 نمازیں سفر میں اکٹھی پڑھی ہیں, اس پر تو صحیح حدیثیں موجود ہیں. اکٹھی کا مطلب کیا ہے؟ اس پر حدیث یا تو صریح نہیں ہے یا صحیح نہیں ہے. جو صحیح ہے وہ صریح نہیں ہے, جو صریح ہے وہ صحیح نہیں ہے. صریح کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ مفہوم, صریح کا مطلب بالکل واضح ہو کہ قضا کر کے پڑھی ہے, ایسی نہیں ہے. اور صحیح کا مطلب یہ کہ اگر جس میں وضاحت ہے نا کہ قضا کر کے پڑھی ہے وہ صحیح نہیں ہے, تو یا تو صحیح نہیں ہے یا صریح نہیں ہے. خیر اب یہ میرا ٹاپک نہیں ہے, میں جلدی سے اس کو غزوہ خندق کو مکمل کروں. تو یہ دور علم کا نہیں ہے, علم عمق اور گہرائی نہیں ہے. قرآن و سنت کے نام پہ بہت کچھ بولا جاتا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا تو حضرت سلمان فارسی نے حکم دیا کہ کیا کی جائیں, خندقیں کھودی جائیں. تو خندقیں کھودی گئیں, اور پھر قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس طرح سے مدد کی. وَإِذْ قَالَ طَائِفَةٌ هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. قرآن کہتا ہے یہاں مومنوں کو آزمایا گیا اور زبردست طریقے سے ان کو ہلا کر رکھ دیا گیا. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ پر بات کر رہا تھا کہ دل میں کیا آنا شروع ہو گیا؟ خیالات, وسوسے آنا شروع ہو گئے. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وسوسے آنا یہ ایمان کے منافی نہیں. یہ ہر شخص کو آتے ہیں. ایسے لوگ آتے ہیں مجھے بتا رہے ہوتے ہیں کہ مجھے یہ خیال آ رہا ہے پتہ نہیں جنت ہے یا نہیں. تو یہ ان کا حل یہ ہے کہ آنے, یہ آئیں گے خود ہی مارکیٹ سے شارٹ ہو جائیں. ان کو زیادہ لفٹ کرایا نا کہ کیوں آ رہے ہیں, تو یہ اور زیادہ دماغ میں کھوپڑی میں گھسیں گے. عمل کو سیدھا رکھو. میں اکثر ایک مثال دیتا ہوں. آپ کے باس نے آپ کو کوئی کام کہا کہ جا بھائی یہ تو چیک بینک سے نکال کے کمپنی کے اکاؤنٹ میں جمع کرا دے. آپ کو وسوسے آنا شروع ہو گئے, یار میں جاؤں گا چیک نکالوں گا, پتہ نہیں ڈاکو چھین نہ لیں, یہ نہ ہو جائے, وہ نہ ہو جائے, یہ نہ ہو جائے, باس یہ حکم صحیح بھی دیا ہے کہ غلط تو نہیں دیا, اس کے کرنے سے میں اسلام سے خارج ہو جاؤں گا, یہ جنت میں جاؤں گا. باس کو ان چیزوں سے کوئی فکر ہے؟ بولو نا. آپ آئے, آپ نے کہا میں نے چونکہ چیک نہیں نکالا, چونکہ وسوسے بہت آ رہے تھے. بیس باس کہے گا تیرے وسوسے اپنے پاس رکھ, جو کام میں نے تجھے بتایا تھا کم وقت تو نے وہ کام کیا ہے یا نہیں کیا. تو اللہ میاں کا بھی یہی حال ہے. آپ کے ذمے جو کام لگایا ہے نا, نماز پڑھو, وضو کرو, زکوٰۃ دو, بہنوں کی وراثت ان کے حوالے کرو, عقیدہ اپنا صحیح رکھو, یہ کام تمیز سے کرتے رہو. پھر جو آ رہا ہے آنے دو, جو جا رہا ہے جانے دو. وسوسے کا علاج بھی یہی ہے, ان کو لفٹ نہیں کراؤ زیادہ. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا. صحابہ کے دل میں تو صرف وسوسے آئے, منافقین کو پروپیگنڈا کرنے کا بہترین موقع مل گیا. منافقین نے کہا ہم تو پہلے ہی کہتے تھے کہ یہ اللہ رسول کے وعدے صرف سیاسی باتیں. جیسے ایک سیاسی مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے, سیاست لوگ تقریریں کرتے ہیں نا, سیاستدان. کسی سیاستدان کو سچ بولتے ہوئے دیکھا تقریر میں آپ نے؟ ایک سیاسی صاحب تقریر کر رہے تھے کہ آپ مجھے ووٹ دیں, میں 2 اسکول بناؤں گا, لڑکیوں کے لیے الگ, لڑکوں کے لیے الگ. آپ مجھے ووٹ دیں, میں 2 ہاسپٹل بناؤں گا, مردوں کا الگ, عورتوں کا الگ. کسی نے کہا ہمارے یہاں میٹرنٹی ہوم نہیں ہے, سمجھ رہے نا, خواتین کے جو بچہ دینے کا اس اسپتال وہ نہیں ہے. اس نے کہا آپ مجھے ووٹ دیں, میں 2 بناؤں گا, مردوں کے لیے الگ, عورتوں کے لیے الگ. تو
سیاستدان کو تو پھینکنا ہوتا ہے, وہ تو پوچھ تو لے بھائی میٹرنٹی کا مطلب کیا ہے. موقع مل گیا ان کو, اس کو تقریر کا موقع چاہیے. تو منافقین کو یہاں کیا مل گیا؟